رکن سندھ اسمبلی میر طارق خان تالپور نے مزید کہا کہ قبرستان روڈ کو اثر نو تعمیر کیا جائے گا۔ شہر میں سوئی گیس کا درینہ مسئلہ ہے، یہ وفاق کا معاملہ ہے، اس معاملے کو ہمیشہ ترجیح پر رکھا ہے۔ شہر میں سیوریج کے نئے نظام کی ضرورت تھی، جس کے لیے سندھ حکومت سے 12 کروڑ روپے کا پروجیکٹ منظور کروایا ہے۔ پبلک پارک کا اہم ایشو ہے، شہر کو جلد ایک خوبصورت پبلک پارک دیں گے، ڈگری شہر کو خوبصورت اور مثالی شہر بنائیں گے۔ اس موقع پر انہوں نے بار کونسل سے ملاقات کے دوران رکن سندھ اسمبلی میر طارق خان تالپور نے وزیر اعلیٰ سندھ سے ڈگری میں جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کے لیے اسمبلی جاری کرانے کی کوشش کا اعادہ کیا تاکہ فوری انصاف کا راستہ ہموار ہو۔ 30 لاکھ کی لاگت سے ڈگری پریس کلب آڈیٹوریم تعمیر کرانے کا اعلان۔ ڈگری میں پبلک پارک تعمیر کیا جائے گا، شہر میں 12 کروڑ کی لاگت سے سیوریج کا نظام منظور کروایا ہے۔ ڈگری شہر کو سندھ کا مثالی شہر بناؤں گا، ان خیالات کا اظہار رکن سندھ اسمبلی میر طارق خان تالپور نے ڈگری پریس کلب ڈگری میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر سابق چئیرمین میر ذوالفقار علی خان تالپور، وائس چیئرمین بابو محمد حنیف آرائی، حاجی خالد محمود آرائی، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر حبیب میمن، سابق ڈی ایچ او ڈاکٹر انوار الدین خطری، وسیم ایڈوکیٹ ڈی ایس پی میر آفتاب تالپور، ڈاکٹر نعیم قائم خانی، سید روشن شاہ اور دیگر موجود تھے۔ سندھ